अस्सलामुअलैकुम। बात है साल 2009 की, जब स्पेन के कैपिटल मैड्रिड में एक नए एयरपोर्ट को 1.1 बिलियन डॉलर यानी 160 अरब रुपयों की लागत से बनाया गया। मगर कुछ अरसे बाद ऐसा क्या हुआ कि उसी एयरपोर्ट को सिर्फ और सिर्फ $12,000 के एवज फरोख्त करना पड़ गया। और क्या आपको मालूम है कि 19 अरब रुपए खर्च करके बनाया जाने वाला फार्मूला 1 ट्रैक सिर्फ एक छोटे से फ्लो की वजह से वीरान पड़ा हुआ है। तो फ्रेंड्स, आइए आज आप फन फैक्ट्स के साथ जानेंगे दुनिया में बनाए जाने वाले कुछ ऐसे मेगा प्रोजेक्ट जिनको बनाने में बिलियन डॉलर का खर्चा आया, मगर आज उन्हें कोई देखना भी गवारा नहीं करता। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर 5, वेलेंसिया स्ट्रीट सर्किट। यह है फार्मूला रेस में इस्तेमाल होने वाला ट्रैक जो वेलेंसिया स्ट्रीट सर्किट के नाम से पूरी दुनिया में मशहूर हुआ करता था। $100 मिलियन यानी पाकिस्तानी 17 अरब रुपए खर्च करके स्पेन की सिटी वेलेंसिया में इस ट्रैक को सिर्फ एक ही साल में बना लिया गया था। पहली नजर में ये शानदार ट्रैक सबको काफी पसंद आ रहा था और सब इस रेसिंग ट्रैक पर रेस देखने के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, क्योंकि ना सिर्फ ये वेलेंसिया पोर्ट के बीचों बीच से गुजरता था, बल्कि इसका 140 मीटर सेक्शन एक खूबसूरत स्विंग ब्रिज पर भी बनाया गया था। इस ट्रैक के एडवांस फीचर देखकर फार्मूला 1 ने यहाँ 7 सालों के लिए यूरोपियन ग्रैंड प्रिक्स कराने का ऐलान कर दिया, जो 2008 से 2014 तक चलना था। तमाम लोगों को इसी शानदार इवेंट का इंतजार था कि कब इस ट्रैक पर रेसिंग की जाए, मगर जब सन 2008 में पहली दफा इस ट्रैक पर रेस की गई तो सारी हकीकत खुलकर सामने आ गई। रेसिंग ड्राइवर की शिकायत थी कि इस ट्रैक का डिजाइन कुछ ऐसा बना हुआ है कि इस ट्रैक पर ओवरटेक करने का मौका ही नहीं मिलता। इस ट्रैक पर 11 लेफ्ट टर्न और 14 राइट टर्न्स बनाए गए थे, मगर टर्न से पहले रोड इतना सीधा रखा गया था कि जिसमें रेसिंग कार 320 किलोमीटर की स्पीड तक जा पहुंचती थी। मगर उसके बाद जब टर्न की बारी आती जिसमें रेसर्स को ओवरटेक करने का मौका मिलता है, उन टर्न्स पर ड्राइवर को बहुत जोर से ब्रेक लगानी पड़ती थी, जिसकी वजह से यहाँ कई एक्सीडेंट भी देखने को मिले। फार्मूला 1 जिसने वेलेंसिया स्ट्रीट को 7 सालों के लिए बुक किया था, सिर्फ 5 सालों बाद ही उसे खैराबाद कह दिया और फिर तब से लेकर अब तक ये ट्रैक काबिले इस्तेमाल नहीं है। इस ट्रैक की मौजूदा हालत, टूटी लाइट्स, टूटे पुल और पुरानी वीरान ट्रैक इस बात की जमानत देता है कि 17 अरब रुपए की लागत से बनने वाला मेगा प्रोजेक्ट आज बिल्कुल वीरान पड़ा हुआ है। नंबर 4, सिउडाड सेंट्रल एयरपोर्ट। स्पेन यूरोप का एक ऐसा हिस्सा है जो टूरिस्ट के लिए हॉटस्पॉट माना जाता है। हर साल पूरी दुनिया से 8 करोड़ टूरिस्ट यहाँ घूमने के लिए आते हैं, जिनमें लोकल और इंटरनेशनल टूरिस्ट स्पेन के कैपिटल मैड्रिड में लैंड करना पसंद करते हैं। लेकिन मसला ये दरपेश था कि स्पेन के कैपिटल मैड्रिड एयरपोर्ट की कैपेसिटी है 7 करोड़ और यहाँ आने वाले पैसेंजर की तादाद है 8 करोड़। इसी वजह से स्पेन ने एक और एयरपोर्ट बनाने का फैसला किया, जिसका काम एक प्राइवेट कंपनी ने अपने जिम्मे लिया। 1.2 बिलियन डॉलर यानी तकरीबन 160 अरब रुपए खर्च करके सिउडाड सेंट्रल एयरपोर्ट को बना लिया गया। हड़बड़ाहट में यह नया एयरपोर्ट बना तो लिया गया, जिसका मकसद था मैड्रिड एयरपोर्ट के लोड को कम करना, मगर जब सन 2009 में ये एयरपोर्ट ओपन हुआ तो इसको बनाने वाले बेहद परेशान हो गए। जी हाँ, कहलाया तो ये एयरपोर्ट सेंट्रल जाता था, मगर ये किसी भी एतबार से सेंट्रल नहीं था, क्योंकि यहाँ लैंड करने वाले पैसेंजर को मैड्रिड तक जाने के लिए 300 किलोमीटर का तवील सफर तय करना पड़ता था। जहां टूरिस्ट ने इस एयरपोर्ट को बुरी तरह रिजेक्ट कर दिया, वहां कमर्शियल एयरलाइंस ने भी अपने ऑपरेशनल फ्लाइट यहां सस्पेंड कर दिए। अपनी ओपनिंग के सिर्फ 2 ही सालों बाद सिउडाड सेंट्रल एयरपोर्ट बिल्कुल वीरान हो चुका था। बेशक यहां कोई पैसेंजर नहीं आया जाया करता था, लेकिन इस एयरपोर्ट को ऑपरेट करने में ही करोड़ों डॉलर खर्च हो जाते थे, जिसकी वजह से प्राइवेट कंपनी बैंकरप्ट हो गई और आखिर कंपनी ने इस एयरपोर्ट को सन 2013 में बेचने का फैसला किया। लेकिन आखिर इस एयरपोर्ट को खरीदेगा ही कौन? बहरहाल सन 2019 में 160 अरब रुपयों की लागत से बनाया जाने वाला ये एयरपोर्ट महज $12,000 यानी 20 लाख रुपयों के एवज फरोख्त कर दिया गया। नंबर 3, इंटरस्टेट H3 हाईवे। यूएस के स्टेट हवाई में एक शहर है जो होनोलुलु के नाम से जाना जाता है। इस सिटी में 26 किलोमीटर लंबा एक इंतहाई खूबसूरत हाईवे बना हुआ है, जो कि इन खूबसूरत पहाड़ियों के दरमियान से गुजरता है। इन खूबसूरत नजारों में इतनी ज्यादा कशिश है कि देखने वाले की आंख दंग रह जाती है। ये हाईवे जो कि इंटरस्टेट H3 के नाम से जाना जाता है, ये खूबसूरत होने के साथ साथ इंतहाई कंट्रोवर्शियल भी रह चुका है। इस हाईवे को बनाने की जरूरत सन 1960 में पेश आई, जब यहाँ मौजूद यूएस नेवी की 2 बेसिस के दरमियान ट्रेवल करने में काफी मुश्किल पेश आती थी। जब इस हाईवे को बनाने का ऑर्डर पास हुआ तो यहाँ के लोगों ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया, क्योंकि इस हाईवे को पहाड़ों के दरमियान काट कर बनाना था और लोग बिल्कुल भी
نہیں چاہتے تھے کہ یہاں موجود اتنی زیادہ خوبصورتی کسی بھی وجہ سے متاثر ہو، اور وہ بھی صرف یو ایس نیوی کی 2 بیسز کو آپس میں کنیکٹ کرنے کے لیے۔ یہ معاملہ اتنا بڑھ گیا کہ اگلے 26 سالوں تک اس ہائی وے کی کنسٹرکشن کا کام رکا رہا، لیکن 1989 میں انوائرمنٹ قانون میں تبدیلی کر کے اس کو بنانے کا کام شروع کر دیا گیا، مگر پہاڑوں کو کاٹ کر نہیں، کیونکہ اس وجہ سے اس کی خوبصورتی متاثر ہوتی تھی۔ اسی وجہ سے اس پوری ہائی وے کو سٹارٹنگ سے لے کر اینڈنگ تک بڑے بڑے پلرز کی سپورٹ پر کھڑا کیا گیا۔ ایسا کرنے سے اور تو کچھ نہیں ہوا، بلکہ اس پروجیکٹ کی کوسٹ بڑھ گئی۔ جہاں اس پروجیکٹ پر صرف $250 ملین خرچ ہونے تھے، وہ کوسٹ بڑھ کر $1.3 بلین تک جا پہنچی۔ یہ کل رقم تقریباً پاکستانی روپوں کے مطابق 170 ارب روپے بنتی ہے، یعنی $50 ملین صرف 1 کلومیٹر کے لیے، جو دنیا میں بنایا جانے والا سب سے ایکسپینسو پر کلومیٹر روڈ بجٹ ہے۔ 37 سالوں کا انتظار اور 170 ارب روپوں کا خرچہ کرنے کے باوجود بھی آج تک اس ہائی وے کو کوئی قابل استعمال نہیں سمجھتا، کیونکہ لوگوں کا ماننا ہے کہ یہاں سے ہونالولو ٹاؤن تک کوئی بھی ڈائریکٹ راستہ نہیں جاتا، اور خاص کر یہاں کے لوکل نے آج تک یہ راستہ استعمال نہیں کیا، کیونکہ ان کے نزدیک گورنمنٹ نے اس ہائی وے کو بنانے میں ان کی کئی عبادت گاہوں کو گرا دیا۔ اسی وجہ سے 170 ارب روپے میں بننے والا یہ ہائی وے آج تک ویرانی کا شکار ہے۔ نمبر 2، گھوسٹ سٹی۔ یہ ہے ینگون، جو میانمار کا پرانا کیپٹل ہے۔ سمندر کے کنارے بسنے والے اس شہر میں 70 لاکھ لوگ رہتے ہیں، اور یہ مانا جاتا ہے کہ ینگون مزید ایکسپینڈ نہیں ہو سکتا۔ یہ دیکھتے ہوئے سن 2002 میں میانمار کے ایک ملٹری لیڈر نے چپ چاپ خاموشی سے ایک نیا شہر بنانا شروع کر دیا، جو کہ ینگون سے 372 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ ان کا پلان تھا کہ ان کو میانمار کا کیپٹل اس نیو سٹی میں شفٹ کرنا ہے۔ میانمار وہ پہلا ملک نہیں ہے جو کہ اپنے کیپٹل کو چینج کرنے جا رہا تھا، بلکہ اس سے پہلے تھائی لینڈ، افغانستان اور پاکستان بھی اپنا کیپٹل چینج کر چکے ہیں۔ آخرکار سن 2005 میں ملٹری لیڈر نے یہ اناؤنس کیا کہ وہ اپنے کیپٹل کو اس نیو سٹی میں شفٹ کرنا چاہتے ہیں، جس کا نام نیپیڈاؤ رکھا گیا۔ یہ نیا کیپٹل سمندر سے دور میانمار کے سینٹر میں بنایا گیا، جس پر $4 بلین یعنی تقریباً 600 ارب روپوں کا خرچہ آیا۔ نیپیڈاؤ کے لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے یہاں وہ سب کچھ بنایا گیا جو کسی ماڈرن سٹی میں ہونا چاہیے۔ 20 لین ہائی وے، لگژری ہوٹل، گولف کورسز، میوزیم، شاپنگ مال، اور حتیٰ کہ یہاں پر پرانے کیپٹل میں بنا ہوا ایک پگوڈا بھی ہو بہو شامل کیا گیا۔ لیکن ایک بہت چیز یہاں مسنگ تھی، اور وہ تھی آبادی۔ جی ہاں، اس نئے کیپٹل میں سب کچھ تھا، مگر لوگ نہیں تھے۔ یہاں صرف گورنمنٹ امپلائیز اور بیوروکریسٹ ہی رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں نہ بندہ ہے اور نہ بندے کی ذات۔ 20 لین ہائی وے جو لاکھوں گاڑیوں کے لیے بنایا گیا تھا، وہاں قسمت ہی سے کوئی گاڑی چلتی نظر آتی ہے۔ اس کے علاوہ اس سٹی کا ایئرپورٹ جو 35 لاکھ لوگوں کی کیپیسٹی کے لیے بنایا گیا، وہاں پر بھی چند پیسنجر ہی نظر آتے ہیں۔ بڑے بڑے شاپنگ کمپلیکسز، لگژری ہوٹل اور میوزیم یہاں ایسے ویران پڑے ہوئے ہیں کہ ہاں جانے سے بھی ڈر لگتا ہے۔ اسی وجہ سے نیپیڈاؤ کو گھوس سٹی کے بھی نام سے جانا جاتا ہے۔ 600 ارب روپوں سے بنائے جانے والے اس شہر کی آبادی 2021 میں صرف 6,50,000 تک ہی پہنچ سکی ہے، جو کہ اتنے بڑے شہر کے لیے بالکل غیر معمولی حیثیت رکھتی ہے۔ نمبر 1، یوکا ماؤنٹین ویسٹ ڈپوزیٹری۔ فرینڈز، نیوکلیئر پاور پلانٹ کا ویسٹ مٹیریل اگر پراپر طریقے سے سٹور نہ کیا جائے تو وہ انسانوں کے لیے اتنے نقصان کا باعث بن سکتا ہے کہ جس کا اندازہ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ نارملی امریکہ کے نیوکلیئر پاور پلانٹ کا ویسٹ مٹیریل ڈرمز میں بھر کر ریموٹلی لوکیشن پر چھوڑا جاتا ہے، لیکن سن 2002 میں امریکہ کے نیواڈا اسٹیٹ کے یوکا ماؤنٹین میں 300 میٹر ڈیپ ٹنل کھود کر وہاں امریکہ کے پورے نیوکلیئر ویسٹ کو دفن کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ یہ پلان تھا تو بہت اچھا، لیکن نیواڈا میں رہنے والے لوگوں کا موقف اس سے کچھ مختلف تھا۔ ان کے مطابق جب پورے نیواڈا میں کوئی نیوکلیئر پلانٹ ہی نہیں ہے تو وہاں ویسٹ مٹیریل ڈمپ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ کئی سالوں تک یہ کیس امریکہ کے کورٹ میں چلتا رہا کہ آخر یوکا ماؤنٹین میں ویسٹ مٹیریل ڈمپ کیا جائے یا نہیں۔ آخرکار نیواڈا کے لوگوں نے یہ کیس اس بات پر جیتا کہ اس ریپوزیٹری کے قریب میں ایک نہر بہتی ہے جو یہاں سے ہوتے ہوئے امرگوسا ویلی میں جاتی ہے، جس کو یہاں پر کئی دہائیوں سے امرگوسا ویلی کے لوگ استعمال کرتے ہیں۔ اور پھر آخرکار صدر اوباما کے دور میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ یوکا ماؤنٹین میں ویسٹ مٹیریل ڈمپ نہیں ہو سکتا۔ حیرت انگیز طور پر $17 بلین یعنی تقریباً پاکستانی روپوں کے مطابق 2500 ارب روپے خرچ کر کے بنایا جانے والا یہ پروجیکٹ ایسی حالت میں ہے کہ اس کے آس پاس بھی کوئی بھٹکنا گوارا نہیں کرتا۔ تو فرینڈز، یہ تھی ان میگا پروجیکٹ کی لسٹ جن پر اربوں ڈالر خرچ کیے گئے، مگر سب کے
سب ضائع ہو گئے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو فن فیکٹس کی یہ نئی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ مزید اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل فن فیکٹس کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ہم ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک رکھیے اپنا خیال۔ اللہ حافظ۔